مقدس علماء اکرام، شورہ اکرام، سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حضرات عرصِ مقدس کے پاکیزہ جلسے میں آپ کی شرکت ہو رہی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ممبر رسول پر مقدس علماء اکرام کا نورانی قافلہ جگمگا رہا ہے۔ مجھ سے قبل خوبصورت لہجے سے آپ کی ملاقات ہو رہی تھی، پہلی بار میری حاضری ہوئی ہے۔ میں تمام تر مقدس علماء اکرام کو نہیں جانتا، پر اتنا جانتا ہوں جو جہاں بیٹھے ہیں وہیں اپنے وقت کے تاجدار بنے بیٹھے ہیں۔ نقیب اعظم ہندوستان حضرت علامہ مولانا سراج تبانی صاحب قبلہ کی خوبصورت نقابت سے آپ محجوز ہو رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ بڑے بھائی ڈاکٹر سنجر کلکتوی صاحب قبلہ بھی موجود ہیں، بڑے بھائی فیروز عمبر صاحب، نقیب اعظم ہندوستان حضرت مدنی صاحب، اور بھی مقدس علماء اکرام، شورہ اکرام، شاعر اسلام زمن کلکتوی صاحب، ان تمام تر مقدس علماء اکرام، شورہ اکرام کی موجودگی ہے۔ آئیے میں کلام اعلی حضرت سے شروع ہوتا ہوں۔ تیار ہیں آپ حضرات؟ یا اللہ، بہت سنجیدگی سے بول رہے ہیں، ذرا محبت عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے، ہر غلام مصطفیٰ دمدار ہونا چاہیے، تھوڑی سی محبت پیش کریں۔ بہت اچھا مائک بج رہا ہے، مانیٹر کی آواز کو تھوڑا دے دیں۔ بس آپ یہ سوچیں کہ یہ جلسہ یہاں نہیں مدینہ شریف میں ہو رہا ہے، سب لوگ میرے ساتھ مل کر پڑھیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ جتنے وہ میرے نبی ہیں اتنے آپ کے بھی ہیں، سب کے نبی وہ برابر ہیں، اس لیے سب لوگ میرے ساتھ مل کر پڑھیں۔ جتنے لوگ ہیں سب میرے ساتھ مل کر پڑھیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سرور کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہو تجھے، خالق کا بندہ خلق کا
شمشیر لے گا. اب جس جانی میرے ہاتھوں کا اشارہ ہو اس جانی سے آواز آ جانی چاہیے. کیا کہہ دیجئے جب بول رہے ہیں تو محبت سے بول دیں. اب میں چیک کر لیتا ہوں جیسے والے خاموش رہے. کہ چاند سینا چیر لے گا. ہاں چاند سینا چیر لے گا, چاند سینا چیر لے گا, چاند سینا چیر لے گا. معجزہ ہو جائے گا, چاند سینا چیر لے گا, معجزہ چیر لے گا, معجزہ ہو جائے گا. چاند سینا چیر لے گا, معجزہ ہاں معجزہ ہاں معجزہ ہاں معجزہ ہو جائے گا. کہ چاند سینا چیر لے گا, معجزہ ہو جائے گا. یا نبی جس دم اشارہ, یا نبی جس دم اشارہ, یا نبی جس دم اشارہ. آپ کا ہو جائے گا. یا نبی جس دم اشارہ آپ کا ہو جائے گا, یا نبی جس دم اشارہ آپ کا ہو جائے گا. لوگ مصطفیٰ کو اپنی طرح کہہ دیتے ہیں لیکن ایک شعر سن لیجیے سرکار اعلی حضرت کے چاہنے والوں کی بارگاہ میں. ذرا مسکرا کر بول دیں یا رسول اللہ, اور ذرا محبت سے بول دیجیے یا حبیب اللہ. مقدس علماء کرام تشریف رکھتے ہیں, ایک شعر سن لیں. اعلی حضرت سرکار کی بارگاہ میں شعر پیش کر رہا ہوں. جو لوگ نبی کو اپنی طرح کہتے ہیں وہ کہنا بھول جائیں گے. سنیں کہ بھول جاؤ گے نبی کو اپنے جیسا بولنا, بھول جاؤ گے نبی کو اپنے جیسا بولنا, بھول جاؤ گے نبی کو اپنے جیسا بولنا, بھول جاؤ گے نبی کو اپنے جیسا اپنے جیسا اپنے جیسا بولنا. جب امام احمد رضا سے سامنا ہو جائے. نعرہ تکبیر, جھوم کر استقبال کیجئے. نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, عرس مقدس. سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاءاللہ میں نے جتنا یہاں کے تعلق سے سنا تھا قسم سے اس سے کہیں بڑھ چڑھ کر آپ بیداری کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اللہ پاک سلامت. ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے. اب ایک شعر.
ماشاءاللہ سنیں ایک شعر اور اب یہاں سے سرکار تاجو شریعہ کی بارگاہ میں پڑھتا ہوں اور مجھے یقین ہے میرے خاندان والے دونوں سے نواز دیں گے انشاءاللہ جن کو خاندان والے نوازتے ہیں وہ سب جگہ کامیاب رہتا ہے ہے نا اب میرے خاندان والے ہیں مجھے بہت امیدیں ہیں آپ سے سنیں کہ مفتی اعظم کا تقویٰ اور رضا کے علم کو مفتی اعظم کا تقویٰ اور رضا کے علم کو منور میری آنکھوں کو تیرے شمع دو دعا کر دے منور میری آنکھوں کو تیرے شمع دو دعا کر دے غموں کی دھوپ میں بوتا یہ زلفی دعا کر دے منور میری آنکھوں کو تیرے شمع دو دعا کر دے غموں کی دھوپ میں بوتا یہ زلفی دعا کر دے جہاں پانی ادا کر دے جہاں پانی ادا کر دے ہری جنت ہوا کر دے جہاں پانی ادا کر دے ہری جنت ہوا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے ادا کر دے جو چاہے ادا کر دے مفتی اعظم کا تقویٰ اور رضا کے علم کو مفتی اعظم کا تقویٰ اور رضا کے علم کو